وإفادة الاستمرار في الأوقات الماضية نحو لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم أو لو استمر على إطاعتكم، ومنها وزع الخبر موضع الإنشاء لغرض كالتفاؤل نحو هداك الله لصالح الأعمال. گزشتہ سبق میں ہم نے خاتمہ شروع کیا تھا جس میں یہ ذکر ہو رہا ہے کہ کبھی کبھار کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لایا جاتا ہے، تو اصل تو یہی ہے کہ کلام کو مقتضی ظاہر کے مطابق ہونا چاہیے، مقتضی ظاہر کے مطابق ہونا چاہیے، یعنی جو ظاہر اور واقع کے اعتبار سے جو حال ہے کلام کو اس کے مطابق ہونا چاہیے، یہی اصل ہے، لیکن کبھی کبھار اس سے عدول کیا جاتا ہے اور متکلم کسی نقطے کی رعایت رکھتے ہوئے ظاہر حال سے عدول کر لیتا ہے، یا یوں کہیں کہ کبھی کبھار حال خود تقاضا کرتا ہے کہ ظاہر سے عدول کیا جائے، کبھی کبھار حال خود تقاضا کرتا ہے کہ ظاہر سے عدول کیا جائے اور کلام کو ظاہر حال کے خلاف لایا جائے، اور اس کو کیا کہتے ہیں، مقتضی ظاہر کے خلاف لانا کلام کو بھئی، اور اس کی بہت سے مواقع ذکر ہوئے. آخر میں کل ذکر ہوا تھا کہ بعض اوقات جو ہے ماضی کو ذکر کیا جاتا ہے مضارع کے مقام میں اور کبھی اس کا عکس کیا جاتا ہے، یعنی مقام تو ماضی کا ہوتا ہے لیکن وہاں پر کس کو ذکر کیا جاتا ہے، مضارع کو ذکر کیا جاتا ہے. اور ایک نقطہ ذکر ہوا تھا کہ ماضی کی جگہ مضارع کیوں ذکر ہوتا ہے، تاکہ اس انوکھی صورت کو سننے والے کے ذہن میں حاضر کیا جائے، بھائی عجیب اور انوکھی کوئی بات ہے اس کو سننے والے کے ذہن میں حاضر کیا جائے، کیونکہ مضارع میں حال والا معنی ہوتا ہے اور جو چیز جو حال میں ہوگی وہ انسان کے سامنے ہوگی، مشاہد ہوگی، وہ اس کا مشاہدہ کرے گا، تو لہذا ماضی کے بجائے حال والا صیغہ یعنی مضارع استعمال کیا جاتا ہے تاکہ سننے والا اس انوکھی صورت کو اپنے ذہن میں اس کو حاضر کر کے اس کا مشاہدہ کر لے، بھائی. اور دوسرا نقطہ کہ کبھی کبھار کیا کیا جاتا ہے، ماضی کی جگہ مضارع کو ذکر کیا جاتا ہے، وہ ہے وَإِفَادَةِ الْاِسْتِمْرَارِ فِي الْأَوْقَاتِ الْمَاضِيَةِ نَحْوُ لَوْ يُطِيعُكُمْ فِي كَثِيرٍ مِّنَ الْأَمْرِ لَعَنِتُّمْ. بھائی دیکھیے یہاں لَوْ يُطِيعُكُمْ آیا، لو آیا، اور لو آپ نے پڑھا ہے حروف شرط میں سے ہے اور یہ ماضی کے لیے استعمال ہوتا ہے، تو یہ دو فائدے دیتا ہے لو، بھائی ایک تو یہ ماضی کے معنی میں کر دیتا ہے اور دوسرا نفی پیدا کر دیتا ہے کلام کے اندر. جیسے دیکھیے لو ضربتنی ضربتو کا، اگر آپ نے میری پٹائی کی ہوتی تو میں بھی آپ کی پٹائی کرتا. لو ضربتنی، اگر آپ نے میری پٹائی کی ہوتی، لضربتو کا تو البتہ میں بھی آپ کی پٹائی کرتا، یعنی ماضی کی بات بیان ہو رہی ہے کہ اگر آپ نے زمانہ ماضی میں میری پٹائی کی ہوتی تو میں بھی جواب میں کیا کرتا، آپ کی، میں نے بھی آپ کی پٹائی کی ہوتی. اور نفی کا بھی پتا چل رہا ہے، اگر آپ نے کی ہوتی پٹائی تو میں نے بھی پٹائی کی ہوتی، معلوم ہو آپ نے پٹائی نہیں کی اس لیے میں نے بھی پٹائی نہیں کی، بھائی تو نفی پر بھی دلالت کرتا ہے یہ. تو لہذا اس کے ساتھ فعل ماضی استعمال ہونا چاہیے لو کے ساتھ، کیونکہ یہ زمانہ ماضی کے لیے آتا ہے، لیکن کبھی کبھار ماضی کی جگہ مضارع استعمال کر لیا جاتا ہے استمرار بتلانے کے لیے، ماضی کے اندر ہی استمرار بتانے کے لیے. بھائی جہاں خبر اور انشاء کی بحث آئی تھی وہاں آپ کو میں نے بتلایا تھا
کہ جملہ فعلیہ جو ہے وہ حدوث کا فائدہ دیتا ہے، حدوث اور تجدد کا، اور جملہ اسمیہ ثبوت کا فائدہ دیتا ہے کہ ایک چیز دوسری چیز کے لیے ثابت ہے، زید قائم یعنی زید کے لیے قیام ثابت ہے، جبکہ جملہ فعلیہ جو ہے وہ حدوث اور تجدد کا فائدہ دیتا ہے، یعنی ایک چیز کے ہونے کا کہ پہلے نہیں تھی اور پھر وہ چیز پائی گئی۔ قام زید، زید کھڑا ہوا، معلوم ہوا پہلے کھڑا نہیں تھا پھر کھڑا ہوا، تو دیکھو ایک چیز کا ہونا پایا گیا، بات سمجھ میں آ گئی۔ جبکہ زید قائم میں ایسا نہیں، اس میں یہ نہیں آتا زید قائم، یہ نہیں ہے کہ پہلے نہیں تھا کھڑا اب کھڑا ہوا، نہیں، مطلقاً بس اتنا بتلایا گیا کہ زید کے لیے کیا ثابت ہے، قیام ثابت ہے، پہلے تھا یا نہیں تھا اس کی بات ہی نہیں۔ جبکہ فعل کے اندر ایسا ہوگا، ضربہ زید، زید نے پٹائی کی، معلوم ہوا پہلے نہیں کی تھی اس کے بعد پھر پٹائی کی ہے اس نے، پھر یہ فعل پایا گیا ہے۔ تو تجدد اور حدوث کا ایک معنی ہے ایک چیز کا ہونا ہونا۔ تو جملہ فعلیہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ حدوث اور تجدد کا، اور جملہ اسمیہ کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ ثبوت کا۔ لیکن پھر ان کے ساتھ کبھی قرینہ مل جائے اور جملہ فعلیہ جو ہے وہ فعل مضارع ہو تو پھر وہ استمرار کا بھی فائدہ دیتا ہے۔ استمرار کا کیا معنی؟ مسلسل ایک چیز کا ہونا، مسلسل ایک چیز کا ہونا، یہ ہے استمرار۔ تو جملہ فعلیہ حدوث اور تجدد کا فائدہ دیتا ہے، لیکن اگر جملہ فعلیہ فعل مضارع ہو اور اس کے ساتھ کبھی کوئی قرینہ مل جاتا ہے تو یہ حدوث اور تجدد کے ساتھ ساتھ استمرار کا بھی فائدہ دیتا ہے۔ حدوث اور تجدد ایک چیز کا ہونا، اور استمرار یعنی بار بار ہونا، مسلسل ہونا، تو یہ مسلسل ہونے کا بھی فائدہ دیتا ہے۔ اور کون سا فعل ہوگا؟ فعل مضارع، فعل مضارع۔ جبکہ جملہ اسمیہ وہ ثبوت کا فائدہ دیتا ہے، لیکن اس کے ساتھ کبھی کوئی قرینہ مل جاتا ہے تو وہ دوام کا بھی فائدہ دیتا ہے، بھائی دوام کا۔ جی، تو بات یہاں چل رہی ہے جملہ فعلیہ کی، اور جملہ فعلیہ حدوث اور تجدد کا فائدہ دیتا ہے، لیکن اگر وہ فعل مضارع ہو تو کس چیز کا فائدہ دیتا ہے؟ کبھی استمرار کا بھی۔ تو اسی لیے دیکھیے لو یطیعکم، لو کے ساتھ استعمال تو ماضی کا صیغہ ہونا چاہیے تھا، لیکن یہاں کیا استعمال کیا گیا؟ فعل مضارع استعمال کیا گیا، اور یہ ماضی سے عدول کیا گیا کس کی طرف؟ فعل مضارع کی طرف۔ کس لیے؟ استمرار کا فائدہ حاصل کرنے کے لیے، کیونکہ استمرار کا فائدہ کون سا فعل دیتا ہے؟ فعل مضارع دیتا ہے، تو یہاں بھی فعل مضارع استعمال کیا گیا تاکہ استمرار کا فائدہ دے، اور باقی زمانہ وہی رہے گا یعنی ماضی والا، کون سا؟ ماضی۔ تو لہذا لو اپنا فائدہ اسی طرح دے رہا ہے، وہ ماضی کے زمانے میں کر دیتا ہے، اور فعل مضارع اگرچہ آ گیا لیکن یہ اس کو بھی کس معنی میں کر دے گا؟ ماضی ہی کے زمانہ میں کر دے گا، اور اس میں استمرار بھی اب آ جائے گا۔ فعل صرف فعل ماضی ہوتا تو پھر استمرار کا فائدہ نہیں تھا، لیکن فعل مضارع آیا تو اب کس چیز کا فائدہ مزید آ گیا؟ استمرار بھی آ گیا۔ بات سمجھ میں آ گئی؟ یہ معنی ہے وہ افادت الاستمرار فی الاوقات الماضیتی، اور استمرار کا فائدہ دینے کے لیے ماضی کے اوقات میں، زمانہ ماضی کے اوقات میں، نحو مثال کے طور پر لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم، اللہ تعالی فرما رہے ہیں لو یطیعکم، اگر یہ رسول جو ہیں، یہ پیغمبر جو ہیں، اگر یہ تمہاری اطاعت کرتے رہتے، دیکھو استمرار والا ترجمہ، اگر یہ پیغمبر تمہاری اطاعت کرتے رہتے فی کثیر من الامر، بہت سے باتوں میں، بہت سے معاملات کے اندر، لعنتم، تو البتہ تم مشکل میں پڑ جاتے۔ عنیتا یعنتو کے معنی ہوتے ہیں مشکل میں پڑنا، مصیبت میں پڑنا۔ تو اللہ فرما رہے ہیں، صحابہ سے خطاب ہے، لو یطیعکم فی کثیر من الامر لعنتم، اگر یہ پیغمبر جو تمہارے درمیان رہتا ہے، اگر یہ بہت سے معاملات میں، بہت سی باتوں میں تمہاری باتیں مانتا رہتا، تمہاری اطاعت کرتا، یعنی تمہاری باتیں
تمہاری باتیں مانتا رہتا لعنت تم تو البتہ تم مشکل میں پڑ جاتے، دشواری میں پڑ جاتے. بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی حضور صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ سے مختلف معاملات میں مشورہ بھی لیتے رہتے تھے اور موقع بموقع ان کے مشوروں پر عمل بھی کرتے تھے، لیکن ہر معاملے میں نہیں، ہر معاملے میں نہیں. اور اسی کی وجہ اللہ ذکر فرما رہے ہیں، اگر ہر معاملے میں وہ تمہاری رائے پر چلتے اور تمہاری بات مانتے تو تم کس بات میں پڑ جاتے، تم کس میں پڑ جاتے؟ مشکل اور مصیبت میں پڑ جاتے. کیونکہ انسان جو ہے وہ تو صرف ظاہر کو دیکھتا ہے، آگے کیا ہوگا اس کا اسے علم نہیں، جبکہ ادھر پیغمبر کی رہنمائی وحی کے ذریعے کی جاتی ہے، اللہ تعالی رہنمائی فرماتے ہیں. اور اللہ کے سامنے تو زمانہ کوئی چیز نہیں، ہر چیز اللہ کے سامنے ہے، چاہے ماضی ہو، چاہے حال ہو، چاہے استقبال ہو. یہ زمانہ ہمارے لیے تو ہے، کوئی چیز ماضی میں ہے، کوئی حال میں ہے، کوئی استقبال میں ہے، لیکن اللہ کے سامنے یہ سب برابر ہیں بھائی، سب برابر ہیں. تو حضور علیہ السلام اکثر معاملات میں کس پر چلتے تھے؟ وحی پر چلتے تھے، اور جہاں اجازت ہوتی تھی اللہ کی طرف سے وہاں صحابہ سے مشورہ کر کے ان کے مشورے پر بھی عمل کرتے تھے. تو اسی کو ذکر کیا گیا. تو اگر یہاں فعل ماضی ہوتا تو پھر استمرار کا فائدہ نہیں تھا، پھر تو ایک دفعہ کا مطلب ایک واقعہ ذکر ہوتا کہ اگر یہ تمہارے بات پر عمل کر لیتے. معلوم کوئی ایک بات ذکر ہو رہی ہے، لیکن یہاں کیا مقصود ہے؟ استمرار بھی مقصود ہے زمانہ ماضی کے اندر. اسی لیے کہا گیا لو یطیعکم، اگر یہ تمہاری اطاعت کرتے رہتے فی کثیر من الامر، بہت سے معاملات میں، لعنتم تو البتہ تم مشکل میں پڑ جاتے. دیکھیے خود استمرار کا بتلا رہے ہیں، یہ فائدہ دے رہا ہے. اسی لیے کہا آگے کتاب والے صاحب کتاب نے ای لو استمر علی اطاعتکم، اگر یہ استمرار کرتے تمہاری اطاعت پر، یعنی مسلسل رہتے تمہاری اطاعت پر. تو یہاں فعل مضارع کو استعمال کیا گیا اور ماضی کو چھوڑ دیا گیا، کس لیے؟ استمرار کے فائدے کے لیے. ومنها وضع الخبر موضع الانشاء لغرض، اور کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لانا، اس کی قسموں میں سے ایک قسم جو ہے وضع الخبر موضع الانشاء، خبر کو رکھنا انشاء کے مقام میں. بھئی ایک مقام تو انشاء کا ہے، مقام کون سا ہے؟ انشاء کا ہے، لیکن اس کے مقام پر خبر کو رکھ دیا گیا، خبر استعمال کر لی گئی. لغرض، ان کسی غرض کی بنا پر، کسی مقصد کے لیے. کتفاعلی، جیسے کہ نیک فالی ہے، نیک شگون مراد لینا، اچھا شگون مراد لینا. نحو، مثال کے طور پر ہداک اللہ لصالح الاعمال، اللہ آپ کی رہنمائی کرے نیک اعمال کی طرف، یعنی اللہ آپ کو ہدایت دے لصالح الاعمال نیک اعمال کی، اللہ آپ کو نیک، یا یوں کہیں آسان لفظوں میں اللہ آپ کو نیک اعمال کی توفیق دے. بھائی اللہ آپ کو نیک، اب دیکھیے یہ دعا دی جا رہی ہے، اور آپ کو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ عربی زبان میں دعائیں عموماً ماضی کے صیغے کے ساتھ دی جاتی ہیں. تو یہ مقام تو تھا انشاء کا، ہونا تو یوں چاہیے تھا اللہم اهدہ لصالح الاعمال، اے اللہ اس کو ہدایت دے دے نیک اعمال کی، اے اللہ اللہم اهدہ، اے اللہ اس کو ہدایت دے دے، یہ دعا کا مقام تھا. تو امر کا صیغہ استعمال ہونا چاہیے تھا، لیکن نیک فالی کے طور پر عربی میں کیا کیا جاتا ہے؟ ماضی کا صیغہ استعمال کر لیا جاتا ہے دعا میں. جیسے آپ بھی کہتے ہیں رحمہ اللہ، اب بھائی رحمہ یہ تو ماضی کا صیغہ ہے، اور آپ دے دعا رہے ہیں، مراد کیا ہے آپ کی؟ اے اللہ ان پر رحم فرما، مقصد تو یہ ہے، لیکن کہہ کیا رہے ہیں آپ؟ رحمہ اللہ، ماضی کا صیغہ استعمال کر رہے ہیں، اور ماضی تو یہ تو خبر ہے، ماضی کی قبیل سے ہے، خبر کی قبیل سے، اور یہ مقام امر کا تھا. تو اس امر کے مقام میں ماضی کو استعمال کر لیا جاتا ہے، اور کس لیے؟ نیک فالی کے طور پر.
کیونکہ ماضی میں جو بات گزری ہوتی ہے وہ یقینی ہوتی ہے، اس میں کسی قسم کا شک اور شبہ نہیں ہوتا، جو بات مستقبل میں ہونی ہے اس کا علم نہیں کہ ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اللہ ایسا فرماتے ہیں یا ایسا نہیں فرماتے کوئی علم نہیں، لیکن بطور نیک فالی کے عربی زبان میں ماضی کے صیغے کے ساتھ دعا دی جاتی ہے، کیونکہ ماضی میں جو بات ہو چکی ہوتی ہے وہ یقینی ہوتی ہے، تو یہاں بھی دعا دینے والا نیک فالی کے طور پر ماضی کا صیغہ استعمال کرتا ہے تاکہ اللہ اس دعا کو ضرور قبول فرما لیں، یعنی جیسے ماضی یقینی ہوتی ہے اسی طرح ماضی کا صیغہ دعا میں لا کر گویا یہ نیک شگون کے طور پر کہ اللہ یقیناً ایسا تاکہ فرما دیں تاکہ ایسا ہو جائے، یعنی یوں کو گویا اللہ نے دعا قبول فرما لی، گویا اللہ نے دعا قبول فرما لی نیک فالی کے طور پر، بات سمجھ میں آگے سب کو؟ نحو هداك الله لصالح الاعمال، اللہ آپ کو ہدایت دیں نیک اعمال کی، واظہار الرغبتی، اس کا عطف تفاؤل پر ہے، کبھی کبھار کیا کیا جاتا ہے انشاء کے مقام میں خبر کو لایا جاتا ہے کتفاؤل، کس لیے؟ کسی غرض کے لیے، جیسے کہ تفاؤل ہے وہ بیان ہو گیا، واظہار الرغبتی، اور جیسے دوسرا نقطہ کیا ہو سکتا ہے رغبت کا اور شوق کا اظہار کرنے کے لیے، نحو مثال کے طور پر رزقنی اللہ لقاءک، اللہ مجھے نصیب کرے آپ کی ملاقات، رزقنی اللہ، اللہ مجھے نصیب کرے عطا کرے لقاءک آپ کی ملاقات، تو اب ہونا تو یہ چاہیے تھا اللہم ارزقنی لقاءہ، اے اللہ مجھے اس کی ملاقات عطا فرما نصیب فرما، لیکن ارزقنی امر کا صیغہ، اس کے بجائے کون سا صیغہ استعمال کیا گیا؟ ماضی کا، رزق ماضی کا، اور کس لیے؟ رغبت کا اظہار کرنے کے لیے، اپنے شوق کو بتلانے کے لیے کہ مجھے یہ بات بڑی پسند ہے، اس میں بڑی رغبت ہے کہ میری آپ سے ملاقات ہو جائے، مجھے بہت شوق ہے اس بات کا، صورت سمجھ میں آ گئی، بہت شوق ہے، تو جیسے ماضی کے اندر ایک بات یقینی ہوتی ہے تو اس کو بھی اللہ یقیناً ایسا ہی فرما دیں، سمجھ میں آیا؟ اسی لیے کون سا صیغہ استعمال کر لیا جاتا ہے؟ ماضی والا، یہ معنی ہے اظہار رغبتی، اور رغبت کا اظہار کرنے کے لیے نحو رزقنی اللہ لقاءک، اللہ مجھے عطا کرے آپ کی ملاقات، والاحتراز عن صورت الامر تأدبا، جی تیسرا نقطہ، کبھی کبھار کیا کیا جاتا ہے انشاء کے مقام میں خبر کو رکھا جاتا ہے، خبر کو لایا جاتا ہے، یعنی امر کے صیغے کے بجائے ماضی وغیرہ کا صیغہ استعمال کر لیا جاتا ہے، کس لیے؟ الاحتراز عن صورت الامر، امر کی صورت سے بچنے کے لیے، تأدباً بطور ادب کے، کہ کہنے والا ادب کی وجہ سے امر کا صیغہ بھی نہیں استعمال کرتا تاکہ امر کی صورت سے بھی بچ جائے، مثلا دیکھیے آگے آ رہا ہے، مثال آ رہی ہے قولی کا، جیسے کہ آپ کا قول ینظر مولایا فی امری، بھائی میری کتاب میں ہے مولائی، مولائی نہیں ہونا چاہیے مولایا، ہاں مولایا، بعض کتابوں میں مولایا ہوگا درست لکھا ہوگا، تو جی تو یہاں مولا کے بعد حمزہ اور یا نہیں ہونی چاہیے، صرف یا ہونی چاہیے اور اس پر بھی زبر آ جائے گی، ینظر مولایا فی امری، بھئی مثلا ایک شخص کا غلام ہے اور آقا جو ہے یعنی مالک جو ہے اس کا کوئی مسئلہ ہے، اس کے اندر مالک کی توجہ نہیں ہے، مالک کی اس کی طرف توجہ نہیں، تو وہ اب غلام جو ہے آقا کی توجہ اس کی طرف مبذول کروانا چاہتا ہے تو اس کو یوں کہنا چاہیے انظر انظر فی امری یا مولایا انظر فی امری، اے میرے آقا انظر فی امری، آپ میرے معاملے میں پر نظر ڈالیے، اس میں ذرا غور کیجئے، یعنی اس کے حل کی بھی کوشش کیجئے، تو انظر کہنا چاہیے، آپ دیکھیے اس میں نظر ڈالیے، لیکن انظر صیغہ ہے امر کا،
اور غلام بطور ادب کے انظر کا صیغہ وہ بھی آقا کے سامنے نہیں کہنا چاہتا. اگرچہ انظر کہے گا تو اپنے آپ کو بڑا سمجھ کے تو نہیں کہے گا, عاجزی کے طور پر کہے گا. کس طریقے پر؟ عاجز. لیکن بہرحال صورت تو کون سی بن جائے گی؟ امر والی. تو وہ اس صورت سے بھی بچنا چاہتا ہے, امر کی صورت سے بھی بچنا چاہتا ہے. اور کیوں بچنا چاہتا ہے؟ ادب کرتے ہوئے, بطور ادب کے, کہ یہ میری لیے مناسب نہیں ہے میں اپنے آقا کے سامنے امر کا صیغہ استعمال کروں. تو لہذا وہ امر کا صیغہ نہیں استعمال کرتا بلکہ ماضی یا مضارع کا جو موقع کا مطابق ہو وہ استعمال کر لیتا ہے, جیسے یہاں اس نے مضارع کا صیغہ استعمال کیا. اور کیا کہا؟ ینظر مولایا فی امری, ینظر مولایا فی امری, کہ میرے آقا نظر کریں گے فی امری, میرے معاملے میں. اور مراد کیا ہے؟ کہ آپ میرے معاملے میں نظر ڈالیے, معنی وہی مراد ہے. البتہ صیغہ کون سا استعمال کر لیا؟ مضارع والا. بھائی یہ معنی والاحتراز عن صورت الامری, اور بچنے کے لیے امر کی صورت سے, تعدباً بطور ادب کے, قولی کا, جیسے کہ آپ کا کہنا, ینظر مولایا فی امری, نظر کریں گے میرے آقا میرے معاملے میں. وعکسہ, اور کبھی کبھار اس کا عکس کیا جاتا ہے, ای وضع الانشاء موضع الخبر, خبر کے مقام میں کس کو لایا جاتا ہے؟ انشاء کو رکھا جاتا ہے, انشاء کو لایا جاتا ہے. لغرض, کسی غرض کی بنا پر, کا اظہار العنایت بالشیء, عنایت کہتے ہیں توجہ اور اہتمام, توجہ اور اہتمام. تو ایک مقام تو ہے کہ وہاں پر خبر لانی چاہیے, یعنی ماضی یا مضارع کا صیغہ استعمال ہونا چاہیے یا اس جیسا کوئی اور صیغہ ہونا چاہیے, لیکن بہرحال امر نہیں ہونا چاہیے, امر نہیں ہونا. لیکن کہنے والا کیا کرتا ہے؟ اس مقام پر امر کا صیغہ استعمال کر لیتا ہے اس چیز کی اہمیت بتلانے کے لیے, اس چیز کی اہمیت بتلانے کے لیے, اس کی طرف اپنی توجہ بتلانے کے لیے کہ یہ بڑی اہم چیز ہے. بھائی کا اظہار العنایت بالشیء, جیسے کسی چیز کی پر توجہ کو ظاہر کرنا. نحو, مثال کے طور پر, قل امر ربی بالقسط واقیموا وجوہکم عند کل مسجد. قل, اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے, امر ربی بالقسط, کہ حکم دیا ہے میرے پروردگار نے مجھے بالقسط, کس چیز کا؟ انصاف کا, انصاف کرنے کا. واقیمو, اور تم سیدھا رکھو, وجوہکم, اپنے چہروں کو, عند کل مسجد, مسجد مصدر میمی ہے, یعنی سجدہ کرنا. مسجد کس معنی میں ہے؟ سجدہ کرنا. تو یہ مصدر میمی ہے اور سجدے کے معنی میں ہوا, اور مراد اس سے صلات ہے. کیا مراد ہے؟ نماز مراد ہے. تو سجدہ بول کر نماز مراد ہے. اور وَأَقِيمُوا وُجُوهَكُمْ, اور تم سیدھا رکھو اپنے چہروں کو, عند کل مسجد, ہر نماز کے وقت, یعنی ہر نماز کے وقت اپنے چہروں کو سیدھا رکھو. اب دیکھیے بھائی, وَأَقِيمُوا, یہ امر کا صیغہ آیا, حالانکہ اس کا عطف ہو رہا ہے القسط پر, القسط پر. اور ہونا کیا چاہیے تھا؟ وَإِقَامَتِ, قُلْ أَمَرَ رَبِّي بِالْقِسْطِ, اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے میرے رب نے مجھے انصاف کا حکم دیا ہے. وَإِقَامَتِ وُجُوهِكُمْ عِنْدَ كُلِّ مَسْجِدٍ, اور اس بات کا حکم دیا ہے کہ اپنے چہروں کو قائم کرو ہر نماز کے وقت. بھائی ہر نماز کے وقت, تو اقامت کی مصدر کی جگہ کیا استعمال کر لیا گیا؟ امر, انشاء استعمال کر لیا گیا. کس لیے؟ اہمیت بتلانے کے لیے نماز کی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ لم یقل, یہ نہیں کہا اللہ تعالی نے وإقامت وجوہکم عنایتن بی امر صلاتی, توجہ دیتے ہوئے کس کو؟ نماز کے معاملے کو, تاکہ اس کے معاملے کی اہمیت ظاہر ہو جائے, نماز کی اہمیت ظاہر ہو جائے.
اگر یوں ہوتا میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے انصاف کرنے کا اور نماز کے وقت چہروں کو سیدھا رکھنے کا تو اس میں اتنا زور تو اس میں بھی تھا کہ میرے رب نے مجھے حکم دیا ہے، لیکن مزید اہمیت بتلانے کے لیے وہاں باقاعدہ امر ہی کا صیغہ استعمال کر لیا گیا، میرے رب نے مجھے انصاف کا حکم دیا ہے اور یہ حکم دیا ہے کہ اقیمو، کہ تم لوگ کیا کرو، اپنے چہروں کو قائم کرو، سیدھا رکھو، عند کل مسجد، ہر نماز کے وقت بھائی. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ اسے زور آ گیا، اہمیت اس کی بیان ہو گئی، اس کی طرف اشارہ ہو گیا. تو کبھی کیا کیا جاتا ہے، مقام تو خبر کا ہوتا ہے لیکن اس کی جگہ کیا استعمال کر لیا جاتا ہے، انشاء. کس لیے؟ اس چیز پر توجہ کو ظاہر کرنے کے لیے. نیز والتحاشی عن موازات اللاحق بالسابق. تحاشی کا معنی ہے بچنا. والتحاشی اور بچنے کے لیے عن موازات اللاحق بالسابق. موازات کہتے ہیں برابری، مقابل ہونا، ایک چیز کا دوسری چیز کے برابر ہونا یا اس کے مقابل ہونا. لاحق پیچھے آنے والا، جو بعد میں آنے والا ہے، جڑا ہوا ہے ساتھ، اور سابق جو پہلے آنے والا ہے. والتحاشی عن موازات اللاحق بالسابق، اور بعد والی چیز کو سابقہ چیز کی برابری سے بچنے کے لیے. کس لیے بھائی؟ دیکھیے کلام کے اندر دو چیزیں ذکر ہو رہی ہیں، پہلی چیز کے مقام میں خبر استعمال ہوئی تو دوسرے مقام پر بھی کیا استعمال ہونی چاہیے، خبر استعمال ہونی چاہیے. لیکن متکلم کیا کرتا ہے، اس دوسرے جہاں خبر کا مقام ہے وہاں پر امر یعنی انشاء استعمال کر لیتا ہے. کس لیے انشاء استعمال کرتا ہے؟ اس لیے کیونکہ اگر وہاں بھی خبر استعمال کر لیتا تو یہ بعد والی چیز بھی پہلی چیز کے برابر ہو جاتی، اور حالانکہ وہ تو یہ نہیں چاہتا کہ دوسری چیز کیا ہے، پہلی کے برابر ہو یا برابر نظر آئے. تو لہذا وہ کیا کرتا ہے، اس کو دوسری چیز کی جگہ انشاء استعمال کر لیتا ہے. بات سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے مثال سے اور واضح ہوگی بات. قال انی اشہد اللہ واشہد انی بریء مما تشرکون. ہود علیہ السلام اپنی قوم سے فرما رہے ہیں، قال ہود علیہ السلام نے فرمایا انی اشہد اللہ، اشہد یشہد کے معنی ہوتے ہیں گواہ بنانا، اور شہیدہ یشہدو کے معنی ہوتے ہیں گواہ بننا، گواہ رہنا. قال انی اشہد اللہ، حضور علیہ السلام فرمانے لگے انی اشہد اللہ، بے شک میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں. امر کا صیغہ نہیں ہے، مضارے کا ہے. اشہدو میں کیا کرتا ہوں، گواہ بناتا ہوں، خبر دے رہے ہیں. آگے قوم والوں کو بھی یوں کہنا چاہیے تھا وَأُشْهِدُكُمْ، اور تم کو بھی میں کیا کرتا ہوں، گواہ بناتا ہوں. لیکن اس صورت میں اللہ کو گواہ بنانا اور قوم کا گواہ بنانا دونوں برابر نظر آتے بظاہر، اور وہ اس سے بھی اپنے آپ کو بچانا چاہتے ہیں کہ کسی انداز میں بھی یہاں برابری نظر نہیں آنی چاہیے، کیونکہ ایک اللہ کو گواہ بنانا ہے، ایک اس کی مخلوق کو گواہ بنانا ہے، دونوں میں فرق ہونا چاہیے. تو لہذا وہاں پر اشہدکم نہیں کہا بلکہ کیا کہا، واشہدو اور تم بھی گواہ رہو، امر کا صیغہ لے آئے بھائی. تو کہتے ہیں انی اشہد اللہ، میں اللہ کو گواہ بناتا ہوں، واشہدو اور تم لوگ بھی گواہ رہو کہ انی بری مما تشرکون، کہ میں بیزار ہوں اس سے جس کو تم شریک بناتے ہو، یعنی جس کو تم اللہ کا شریک ٹھہراتے ہو، میں ان چیزوں سے کیا ہوں، بیزار ہوں. تو نقطہ سمجھ میں آیا بھائی؟ تو یہاں پر پہلے کیا آیا، اشہدو مضارے کا صیغہ ہے، اور آگے اشہدکم کے بجائے کیا کہا گیا، واشہدو، اشہدو صیغہ امر استعمال کیا گیا. کس لیے؟ تاکہ جو لاحق ہے یعنی جو بعد میں آنے والا ہے وہ سابق کے کہیں برابر دکھائی نہ دے، تو اس سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے. یہ معنی ہے والتحاشی عن موازات اللاحق بالسابق، اور بچنے کے لیے
لاحق سابق کے ساتھ برابری سے، نحو قال انی اشہد اللہ واشہد انی بری مما تشرکون، لم یقل، حضرت علیہ السلام نے یہ نہیں فرمایا واشہدکم کہ میں تمہیں کیا کرتا ہوں، گواہ بناتا ہوں، تحاشیا عن موازات شہادتہم بشہادت اللہ، موازات، یہاں زا کے بعد یہ کلف ہونا چاہیے، بھائی میری کتاب میں نہیں ہے، بعض کتابوں میں ہوگا، جن میں نہیں ہے وہ بھی لگا لیں، تو انہوں نے اشہدکم نہیں فرمایا تحاشیا بچنے کے لیے، عن موازات شہادتہم بشہادت اللہ، اس بات سے کہ برابر ہو جائے ان کی گواہی اللہ کی گواہی کے، اس بات سے بچنے کے لیے، وتسویتی، اور کبھی کبھار مقام تو خبر کا ہوگا لیکن اس کی جگہ انشاء استعمال کر لیا جائے گا دو چیزوں میں برابری بتلانے کے لیے، تسویہ کا کیا معنی؟ برابری، جیسے انفقوا طوعا او کرہا لن یتقبل منکم، اللہ تعالی فرما رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ اے پیغمبر آپ ان منافقین کو کہہ دیجئے انفقوا طوعا او کرہا کہ تم خرچ کرو طوعا او کرہا خوشی سے یا ناخوشی سے یا نا یعنی یا ناگواری سے، کہ تم لوگ خرچ کرو طوعا او کرہا، چاہے طوعا اطاعت سے یعنی خوشی کے ساتھ، او کرہا یا ناگواری کے ساتھ، لن یتقبل منکم، ہرگز تم سے وہ قبول نہیں کیا جائے گا، تم جو کچھ بھی خرچ کرو چاہے تم خوشی سے خرچ کرو چاہے ناگواری سے خرچ کرو وہ تم سے ہرگز قبول نہیں کیا جائے گا، تم ظاہر میں تو ایمان کا دعویٰ کرتے ہو لیکن دل میں تم کافر ہو، لہذا تم جو کچھ بھی خرچ کرو گے اللہ اس کو قبول فرمانے والے نہیں ہیں، بھائی نہیں ہیں، تو یہاں پر بھائی مقام تو خبر کا تھا کہ جو کچھ تم نے خرچ کیا ہے، جو کچھ تم نے خرچ کیا ہے اللہ اس کو قبول نہیں فرمائیں گے، چاہے تم نے خوشی سے خرچ کیا ہے چاہے ناگواری سے خرچ، جو خرچ کیا ہے اللہ اس کو قبول فرمانے والے نہیں، تو اب مقام تھا خبر کا، لیکن چونکہ دو چیزوں میں برابری بتلانا مقصد ہے اور دو چیزوں میں برابری بتلانے کے لیے پھر عموماً امر کا صیغہ استعمال کیا جاتا ہے، کون سا؟ امر کا، اسی لیے انفقتم نہیں کہا گیا بلکہ کیا کہا گیا؟ انفقو، تم خرچ کرو چاہے خوشی سے ہو چاہے ناگواری سے، اللہ اس کو قبول کرنے والے نہیں۔ آپ کہیں گے بھائی کس طرح برابری آ رہی ہے امر کے استعمال سے، برابری کے لیے لایا گیا نا امر، کس چیز میں برابری؟ کہ دونوں طرح خرچ کرنا برابر ہے، چاہے خوشی سے خرچ کریں چاہے ناگواری سے خرچ کریں، دونوں صورتیں برابر ہیں، اللہ اس کو قبول کرنے والے نہیں، تو برابری بیان کرنے کے لیے یاد رکھیے عموماً امر استعمال کیا جاتا ہے، کیا استعمال کیا جاتا ہے؟ آپ بھی استعمال کرتے ہیں لیکن آپ نے کبھی توجہ نہیں کی ہوگی، مثلاً آپ کا ایک ساتھی ہے اس نے کوئی ایسا عمل کیا جس سے آپ ناراض ہو گئے، آپ اس سے ناراض ہو گئے، آپ بہت سخت ناراض ہوئے، اب وہ اس کی تلافی کر کے آتا ہے، اسی عمل کو ٹھیک کر کے آتا ہے اور آ کر آپ سے کہتا ہے کہ بھئی وہ کام میں نے ٹھیک کر دیا ہے، آپ کی ناراضگی نہیں ختم ہو رہی، اب آپ اسے کہتے ہیں تم وہ کام کرو یا نہ کرو میں تم سے راضی ہونے والا نہیں، دیکھو کیا استعمال کر رہے ہیں، امر استعمال کر رہے ہیں، تم وہ کام کرو یا نہ کرو پھر بھی میں تم سے راضی نہیں، معلوم ہو آپ بھی کیا استعمال کرتے ہیں اس قسم کے مواقع پر، امر ہی استعمال کرتے ہیں دو چیزوں میں برابری بیان کرنے کے لیے، مثال بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں آئی بھائی، سمجھ، تم کرو یا نہ کرو تو دیکھو کرو یہ صیغہ امر آیا، نہ کرو یہ کیا آ گئی نفی آ گئی، تو دیکھو انشاء استعمال کر رہے ہیں آپ اور کس لیے کر رہے ہیں، برابری بیان کرنے کے لیے دو چیزوں میں، وَمِنْهَا الْإِضْمَارُ فِي مَقَامِ الْإِظْهَارِ لِغَرَضٍ، اور کلام کو مقتضی ظاہر کے خلاف لانے کی قسموں میں سے ایک جو ہے الْإِضْمَارُ فِي مَقَامِ الْإِظْهَارِ، ضمیر کا لانا ہے
اظہار کے مقام میں، یعنی ایسا مقام جہاں اس میں ظاہر لانا چاہیے تھا. بھئی ایک ہے ضمیر، ایک ہے اس میں ظاہر، ایک ہے ضمیر اور ایک اس میں ظاہر. جو بھی ضمیر نہیں ہے وہ اس میں ظاہر ہے، ہے اسم اور ضمیر نہیں تو اس کو کیا کہیں گے؟ اس میں ظاہر. تو لہذا کتاب یہ کیا ہے؟ اس میں ظاہر. زید یہ کیا ہے؟ اس میں ظاہر. بس جو چیز ہے وہ جو اسم وہ یا تو ضمیر ہوگی یا اس میں ظاہر. اگر ضمیر ہے تو پھر اس میں ظاہر نہیں، اور اگر اس میں ظاہر ہے تو ضمیر نہیں. بھائی آپ دیکھیے، آپ نے پڑھا ہے کہ غائب کی ضمیر جو ہے اس کے لیے پہلے مرجع ہونا چاہیے اور پھر اس کے بعد غائب کی ضمیر ذکر کی جاتی ہے، کیونکہ غائب کی ضمیر کے لیے ہمیشہ مرجع چاہیے، کیونکہ ہیا یا ہوا وغیرہ ضمیر ہے، اس کے لیے تو کسی بھی چیز کی طرف اشارہ ہو سکتا ہے. تو پہلے مرجع ذکر ہونا چاہیے تاکہ سننے والے کو پتہ لگ جائے اس ہیا یا ہوا کے ذریعے کون مراد ہے، کس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے. تو ضمیر، غائب کی ضمیر کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ مرجع پہلے اس کا ذکر ہونا چاہیے. لیکن بعض اوقات متکلم کیا کرتا ہے، مقام تو اس میں ظاہر کا ہے، پہلے مرجع آنا چاہیے، آگے چل کر پھر کیا آئے گی؟ ضمیر آئے گی. تو اولاً شروع میں کیا آتا ہے؟ اس میں ظاہر یا ضمیر آتی ہے؟ اس میں ظاہر. تو مقام تو تھا اس میں ظاہر کا، پہلے ایک دفعہ مرجع ذکر ہو جائے پھر اس کے بعد ضمیر ذکر ہو. لیکن متکلم شروع ہی سے ضمیر استعمال کر لیتا ہے. کیا کر لیتا ہے؟ ضمیر استعمال کر لیتا ہے. اب یہ کس لیے کیا جاتا ہے؟ وہ اس کی کئی وجوہات ہو سکتی ہیں، وہ ذکر کرنے لگے ہیں. تو کہتے ہیں وَمِنْهَا الْإِضْمَارُ فِي مَقَامِ الْإِظْهَارِ لِغَرَضٍ، اور ان مقامات میں سے ایک جو ہے وہ ضمیر کو لانا ہے اس اظہار کے مقام میں، یعنی اس میں ظاہر لانے کے مقام میں، لِغَرَضٍ کسی غرض کی وجہ سے. اب وہ کیا کیا غرض ہو سکتی ہے؟ چند غرضیں ذکر کر رہے ہیں. كَدِّعَائِ أَنَّ مَرْجِعَ الضَّمِيرِ دَائِمُ الْحُضُورِ فِي الذِّهْنِ. بھائی متکلم کیا کرتا ہے؟ مقام تو تھا اس میں ظاہر کا، لیکن وہ اس ضمیر لے کر آتا ہے. وہ بتلانا یہ چاہتا ہے کہ یہ اس ضمیر کا جو مرجع ہے وہ ہر وقت ذہن میں حاضر ہے، ذہن میں موجود ہے. جب ہر وقت ذہن میں موجود ہے تو اس کو لفظوں میں ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، ضمیر لائیں گے خود بخود بات سمجھ میں آ جائے گی. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ مرجع پہلے مرجع آتا ہے کہ ضمیر آتی ہے؟ مرجع تبھی لائیں گے نا جب ذہن میں ایک چیز حاضر نہیں ہے، تاکہ پتہ لگ جائے سننے والے کو کہ یہ مرجع ہے. اب آگے ضمیر آئے گی تو اس کو پتہ چل جائے گا یہ مرجع ہے. اور ایک چیز جو ہر وقت ذہن میں موجود ہے اس کو تو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، ضمیر لائیں گے وہ چیز تو ویسے ہی ذہن میں موجود ہے، خود انسان سمجھ جائے گا کہ اس سے یہ مراد ہے. تو شاید دیکھیے اگلے شعر میں کیا کرتا ہے، مقام تھا اس میں ظاہر کا، وہ ضمیر لاتا ہے یہ بتلانے کے لیے کہ اس ضمیر کا مرجع وہ ہر وقت ذہن میں حاضر ہے، ذہن سے وہ نکلا ہی نہیں کہ اس کو پھر ذکر کرنے کی ضرورت پڑے اور مرجع کو تلاش کرنا پڑے. بات سمجھ میں آ گئی؟ كَدِّعَائِ أَنَّ مَرْجِعَ الضَّمِيرِ دَائِمُ الْحُضُورِ فِي الذِّهْنِ، جیسے یہ دعویٰ کرنے کے لیے کہ ضمیر کا مرجع جو ہے دائم الحضور فی الذہنی ہمیشہ حاضر ہے ذہن میں. كَقَوْلِ الشَّاعِرِ، جیسے کہ شاعر کا قول ہے أَبَتِ الْوِصَالَ مَخَافَةَ الرُّقَبَاءِ وَأَتَتْكَ تَحْتَ مَدَارِعِ الظَّلْمَاءِ. ظلما میں یہ لام پر جزم ہونا چاہیے، لام ساکن ہے اور الف کے بعد حمزہ ہونی چاہیے، ظلمہ الف کے بعد حمزہ ہونی چاہیے. بھائی جیسے پہلے مصرے میں الف کے بعد حمزہ ہے. اس شعر میں شاعر اپنی محبوبہ اور معشوقہ کا ذکر کر رہا ہے اور کہتا ہے ابتل وصالا، وصال کہتے ہیں ملاقات کو، ابا یا ابا کے معنی ہوتے ہیں انکار کرنے کے، ابت اس نے انکار کر دیا ہے، الوصال ملاقات کا. اس نے شاعر غم کی حالت میں ہے بھائی اور غمگین ہو کر یہ شعر کہہ رہا ہے کہ میری محبوبہ نے میرے ساتھ ملاقات سے انکار کر دیا ہے. کیوں انکار کیا ہے؟ مخافت الرقبائی، مخافت خوف بھائی،
اور الرقباء جمع ہے رقیب کی، اور رقیب کہتے ہیں حاسد اور مخالف جو ہے، حاسدین اور مخالفین جو ہیں. اصل میں رقیب کا معنی ہوتا ہے نگاہ رکھنے والا، تاک میں رہنے والا. تو مخالفین اور حاسدین بھی کیا ہوتے ہیں؟ اپنے دشمن کی تاک میں رہتے ہیں، تو اس لیے ان کو رقیب کہتے ہیں. تو کہتا ہے ابت الوصال، میری محبوبہ نے ملاقات سے انکار کر دیا ہے، مخافت الرقباء رقیبوں کے خوف کی وجہ سے. واتت کا، اور حال یہ ہے کہ وہ تیرے پاس آئی ہے. یہ اب اپنے آپ کو خطاب کر رہا ہے شاعر، کس کو خطاب کر رہا ہے؟ اپنے آپ کو. اور حال یہ ہے کہ واتت کا، کہ وہ تیرے پاس آئی ہے، تحت مدارع الظلماء. مدارع جمع ہے مدرعن کی، اور مدرعن کہتے ہیں جبے، اور جبے کو بھائی، اور اسی طرح چوغا جو ہے، چوغا یعنی قمیض کے اوپر جو چیز پہنی جاتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مدرعن. تو یہ وَأَتَتْ کا تحت مدارع الظلماء، اور حال یہ ہے کہ وہ تیرے پاس آئی ہے تحت مدارع الظلماء. ظلماء تاریکی، تاریکیوں کے جبوں کے نیچے، اور تحقیق وہ تیرے پاس آئی ہے تاریکیوں کے جبوں کے نیچے. گویا تاریکی کو کس کے ساتھ تشبیہ دے دی؟ جبے کے ساتھ. جیسے جبہ پہن لیتا ہے انسان، اس کے اندر اس کا پورا بدن چھپ جاتا ہے، اسی طرح تاریکی بھی ایک جبے اور ایک چادر کی طرح ہے جو ہر چیز کو اپنے اندر چھپا لیتی ہے. اور حال یہ ہے کہ وہ تیرے پاس، یہ شاعر اپنے آپ کو خطاب کر رہا ہے کہ اس وقت تو اس نے میرے ساتھ ملاقات سے انکار کر دیا ہے، لیکن حال یہ ہے کہ وہ کئی مرتبہ تاریکیوں کے چوغوں کے نیچے مجھ سے ملاقات کے لیے آ چکی ہے. بھائی معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو اردو میں ماں محاورہ یوں ترجمہ کر لیں، وَأَتَتْ کا تحت مدارع الظلمائی، اور حال یہ ہے کہ وہ تیرے پاس آ چکی ہے تاریکیوں کے پردوں کے نیچے. با محاورہ ترجمائیوں، معنی سمجھ میں آ گیا. تو دیکھیے یہاں شاعر نے کہا ابت، ہیا ضمیر اس کے اندر فاعل ہے اور وہ راجع ہے محبوبہ کو، تو پہلے مرجع ہونا چاہیے تھا پھر یہ ضمیر آنی چاہیے تھی. اسی طرح وہ اتت کا، یہ اتت میں بھی ہیا ضمیر ہے، تو یہ ضمیریں آ گئیں، حالانکہ پہلے کس کو ذکر کرنا چاہیے تھا؟ مرجع کو، یعنی اس میں ظاہر کو. تو اس میں ظاہر کی جگہ ضمیر کو استعمال کر لیا گیا یہ بتلانے کے لیے کہ یہ وہ ذات ہے جو میرے دل سے کبھی نکلتی نہیں ہے، ہر وقت میرے دل میں موجود ہے. جب موجود ہے تو اس کو ذکر کرنے کی ضرورت نہیں، بغیر ذکر کیے ہی ضمیر لوٹائی جائے تو بات سمجھ میں آ جاتی ہے. تو شاعر کہتا ہے ابت الوصال مخافت الرقباء واتت کا تحت مدارع الظلماء، میری محبوبہ نے ان کا ملاقات سے انکار کر دیا ہے رقیبوں کے خوف کی وجہ سے، اور حال یہ ہے کہ وہ کئی مرتبہ تاریکیوں کے پردوں کے تہ کے نیچے میرے پاس آ چکی ہے. الفاعل ضمیر لم يتقدم له مرجع، فاعل جو ہے وہ ایسی ضمیر ہے کہ لم يتقدم له مرجع، کہ مقدم نہیں ہوا اس کا کوئی مرجع. فاعل جو ہے ایسی ضمیر ہے جس کا کوئی مرجع مقدم نہیں ہوا. فمقتضى ظاہر الاظہار، تو مقتضی ظاہر کیا تھا؟ اظہار ہونا چاہیے تھا، یعنی اس میں ظاہر ہونا چاہیے تھا، لیکن شاعر نے اس میں ظاہر یعنی مقتضی ظاہر سے عدول کیا، اور کس کو استعمال کیا؟ ضمیر کو استعمال کیا. کیا بتلانے کے لیے؟ کہ اس ضمیر کا مرجع ہر وقت دل میں حاضر ہے اور موجود ہے. تو یہ ایک نقطہ ہوا، کس چیز میں؟ کہ اس میں ظاہر کے مقام میں ضمیر لائی جاتی ہے. دوسرا نقطہ، کبھی اس لیے ایسا کیا جاتا ہے، وہ تمکین ما بعد الضمیر فی نفس السامع. تمکین کا معنی بٹھا دینا، جمع دینا، اور وہ تمکین ما بعد الضمیر، اور ضمیر کے ما بعد جو ہے اس کو بٹھا دینا، فی نفس السامع سننے والے کے نفس میں، لتشوقہ الیہ اولا. تشوق کا معنی ہے شوق دلانا، رغبت دلانا، لتشوقہ الیہ اس کی طرف رغبت دلاتے ہوئے، اولاً شروع میں، اولاً شروع. بھائی دیکھیے یہ بات اب کر رہے ہیں،
ضمیر شان اور ضمیر قصہ اور اس جیسی ضمیروں کے بارے میں آپ نے پڑھا ہے کہ ہر ضمیر کا پہلے مرجع ذکر ہوتا ہے اور بعد میں ضمیر ذکر ہوتی ہے. اس میں غائب میں ہمیشہ کیا ضابطہ, غائب کی ضمیر میں کیا ضابطہ ہے کہ پہلے کیا ذکر ہونا چاہیے, پہلے مرجع ذکر ہونا چاہیے, پھر کیا ہونی چاہیے, ضمیر ذکر ہونی چاہیے تاکہ سننے والے کو بات اچھی طرح سمجھ میں آئے کہ یہ ضمیر کس کو لوٹ رہی ہے, اس سے کون مراد ہے. لیکن یہ ضمیر شان اور ضمیر قصہ اس میں ضمیر پہلے آتی ہے اور مرجع بعد میں آتا ہے, اور اس میں نقطہ یہ ہوتا ہے کہ پہلے ضمیر ذکر کر دی جاتی ہے اور جب ضمیر آ گئی اور مرجع نہیں آیا تو سننے والے کے دل میں طلب اور تڑپ پیدا ہوتی ہے کہ ضمیر آ گئی مرجع نہیں ہے, اس سے کیا مراد ہے. تو اس کے ذہن میں طلب پیدا ہو جاتی ہے کہ اس کی ضمیر کا مرجع کیا ہے, اس سے مراد کیا ہے, اور پھر آگے اگلا جملہ اس کی تفسیر کر دیتا ہے اسی ضمیر کی, اسی ضمیر کی. تو دل میں طلب پیدا ہو چکی تھی, اس کے بعد جب اگلی بات آئی وہ ذہن میں اچھی طرح بیٹھ جائے گی, کیونکہ یہ بات ظاہر ہے. ایک بات جو ہے بغیر طلب کے آپ کو ملے اور ایک بات طلب کے بعد ملے, کون سی بات ذہن میں اچھی طرح بیٹھے گی, جو طلب کے بعد ملے. بھائی بات سمجھ میں آئی. تو ضمیر شان اور ضمیر قصہ یہ ایک مبہم ضمیر ہوتی ہے, آگے آنے والا جملہ ان کی تفسیر کرتا ہے. مثلا آپ کہتے ہیں ہوا, شان یہ ہے زید قائم, کیا شان ہے کہ زید کھڑا, یہ ہوا ضمیر ضمیر شان ہے, اور زید قائم اسی کی تفسیر کر رہا ہے. کیا شان ہے, کیا حال ہے, شان کا کیا معنی, حال, کیا حال ہے, آگے بتلا دیا کیا حال, حال کیا ہے کہ زید کھڑا ہے, یہ حال ہے. بھائی صورت سمجھ میں آگے. تو ضمیر شان ایک مبہم ضمیر ہوتی ہے, آگے آنے والا جملہ کیا کرتا ہے اس کی تفسیر. تو کیا کہا میں نے, ہوا زید قائم, شان یہ ہے کہ زید کھڑا ہے. تو جیسے ہی آپ نے شروع میں کہا ہوا, سننے والا فوراً متوجہ ہوا کہ غائب کی ضمیر شروع میں ہی آ گئی, پیچھے تو مر جائے کوئی نہیں, اس سے کیا مراد ہے, اس کا کیا معنی ہے, دل میں طلب پیدا ہوئی. ساتھ ہی آگے آ گیا زید قائم, تفسیر آ گئی, دل میں طلب پیدا ہو چکی تھی. اب جو زید قائم کا جملہ ہے اور یہ جو بات ہے وہ اس کے ذہن میں اچھی طرح بیٹھ گئی, جم گئی, بات سمجھ میں آ گئی. یہی ضمیر مذکر کی ہو تو یہ ضمیر شان کہلاتی ہے, اور یہی ضمیر مؤنث کی ہو تو یہ ضمیر قصہ کہلاتی ہے. بات ایک ہی ہے, مذکر میں کہیں گے شان یہ ہے زید قائم کہ زید کھڑا, اور مؤنث میں کہیں گے ہیا زینب قائمت قصہ یہ ہے کہ زینب کھڑی ہے. اور کہاں ضمیر شان لاتے ہیں, کہاں ضمیر قصہ, مذکر والی ضمیر کہاں لائیں گے, مؤنث والی کہاں, دونوں ہیں ایک ہی چیز, دونوں کی آگے آنے والا جملہ تفسیر کرتا ہے. لیکن مذکر میں کہتے ہیں ضمیر شان اور مؤنث میں کہتے ہیں ضمیر قصہ. تو یاد رکھیے جو آگے جملہ ہے جو اس کی تفسیر بیان کر رہا ہے اس کے مسند الیہ کو دیکھیں گے, اگر اس کا مسند الیہ مذکر ہے تو ضمیر شان لے کر آئیں گے مذکر والی, اور اگر اس کا مسند الیہ مؤنث ہے تو ضمیر قصہ یعنی مؤنث والی ضمیر لے کر آئیں گے. اسی لیے کہا میں نے جملہ کیا تھا زید قائم, تو زید ہے مسند الیہ مذکر, تو یہاں ضمیر شان کس طرح لائیں گے, کیا کہیں گے, ہوا زید قائم, اور اگر ہوتا زینب قائمت پھر کیا کہتے, ہیا زینب قائمت, قصہ یہ ہے کہ زینب کھڑی ہے. تو اس یہ جو ضمیر شان یا ضمیر قصہ لائی جاتی ہے اس میں مقصد ہی کیا ہوتا ہے, اس میں جان بوجھ کر ضمیر ہی کو پہلے لایا جاتا ہے, مرجع آتا ہی بعد میں ہے, اور کیا مقصد ہوتا ہے, نقطہ کیا ہوتا ہے, تاکہ ضمیر لا کر سننے والے کے دل میں شوق پیدا کر دیا جائے کہ اس کا مرجع کیا ہے, مرجع کا تو پتہ ہی نہیں اور ضمیر آ گئی, اور شوق کے بعد جو پھر آگے اگلی بات جب آئے گی وہ اس کے ذہن میں اچھی طرح جم جائے گی اور بیٹھ جائے گی. بات سمجھ میں آ گئی. تو کہتے ہیں وتمکین ما بعد الضمیر فی نفس السامع, اور بٹھانے کے لیے وہ جو ضمیر کے بعد ہے اس کو, ضمیر کے جو بعد ہے اس کو بٹھانے کے لیے, فی نفس السامع کس کے نفس میں, سامع سننے والے کے نفس میں, کس چیز کو بٹھانا ہے, کتاب پر نظر رکھیں, سامع کے نفس میں بٹھانا کس چیز کو,
ما بعد ضمیر، وہ جو ضمیر کے بعد ہے، اور ضمیر کے بعد کیا آ رہا ہے؟ اسی ضمیر کی تفسیر آ رہی ہے. کیا آ رہی ہے؟ اسی کی تفسیر آ رہی ہے. تو یہ تو وہ بٹھانے کے لیے وتمکین ما بعد الضمیر فی نفس السامع، اور بٹھانا نہیں، وتمکین مجرور پڑھیں بھائی، اس کا عطب بھی ادعا پر ہے. وتمکین ما بعد الضمیر فی نفس السامع، اور ضمیر کے ما بعد کو سننے والے کے نفس میں بٹھانے کے لیے لتشوقہ الیہ اولا. کیوں؟ کس طرح بٹھانے کے لیے؟ بوجہ رغبت دلانے کے اس کی طرف اولاً، پہلے اس کی طرف رغبت دلاتے ہوئے. کس طرح پہلے اس کی طرف رغبت دلائی گئی اور شوق دلایا گیا؟ ضمیر لائی گئی، پہلے ضمیر لائی گئی، اس طرح شروع میں اس کو شوق دلا دیا گیا، تو پھر ما بعد ضمیر جو ہے اس کے ذہن میں اچھی طرح بیٹھ جائے گا. نحو مثال کے طور پر ہی نفس ما حملتها تتحمل. شان یہ ہے کہ نفس جو ہے انسان کا، ما حملتها، جس قدر تم اس پر بوجھ ڈالو گے، تتحمل، تو یہ اس کو اٹھا لے گا. اصل یہ ہے کلام، صرف ہیا کو ذرا ہٹا دو. النفس ما حملتها تتحمل، نفس جو ہے اس پر جس قدر آپ ذمہ داری ڈالیں گے، جتنا بوجھ ڈالیں گے، تتحمل، وہ کیا کرے گا؟ اس کو اٹھا لے گا، اس کو برداشت کر لے گا. تو اب اسی سے پہلے ضمیر شان لے، ضمیر قصہ لے آئے، کیونکہ نفس کا لفظ کیا ہے؟ مؤنث سماعی ہے. قصہ ہیا، قصہ یہ ہے، کیا پورا کلام کیا ہوا؟ ہیا نفس ما حملتها تتحمل. تو ہیا کون سی ضمیر ہے؟ ضمیر قصہ. ہیا قصہ یہ ہے، اب فوراً شوق پیدا ہوا کہ ضمیر آگے کیا مراد ہے، اس کا معنی کیا ہے، آگے تفسیر آ گئی. النفس ما حملتها تتحمل، کہ نفس جو ہے اس کو جس قدر آپ اس پر بوجھ ڈالیں، وہ اس کو کیا کر لیتا ہے؟ برداشت کر لیتا ہے. یعنی اللہ نے اس کو اتنی قوت دی ہے، اس کو جتنی مشقت کا عادی بنائیں گے یہ عادی ہوتا چلا جائے گا، اس پر جتنا بوجھ اور جتنی ذمہ داریاں ڈالیں گے اس کا حوصلہ بلند ہوتا چلا جائے گا. بھائی معنی سمجھ میں آیا؟ تو اس سے پہلے یہ ضمیر قصہ ذکر کی. اور جیسے ہو اللہ احد، قل ہو اللہ احد، اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے ہو اللہ احد، یہ ہوا ضمیر شان ہے. شان یہ ہے، ذہن متوجہ ہو گیا کہ ضمیر آ گئی، مرجع تو پہلے ہے ہی نہیں، تو پہلے ہی رغبت دلا گئی، شروع میں کیا دلا دی گئی؟ رغبت دلا دی گئی، شوق پیدا ہو گیا دل میں کہ اس سے کیا مراد ہے، طلب پیدا ہو گئی، آگے آ گیا اللہ احد، اللہ یکتا ہے، اللہ یکتا ہے، اللہ ایک ہیں، تو ذہن میں بات اچھی طرح اتر گئی. اور جیسے نعمہ تلمیذ المؤدبی، نعمہ آگے آ رہا ہے تلمیذ المؤدب، بھئی یہ التلمیذ ہونا چاہیے، الف لام اس پر ہونا چاہیے، کیا ہونا چاہیے؟ الف لام. التلمیذ موصوف، المؤدب اس کی صفت، اور نعمہ آیا، نعمہ جو ہے فعل مدہ ہے، یعنی یہ انشاء مدہ کے لیے ہے، کسی کی تعریف کرنے کے لیے، کسی کی تعریف کرنے کے لیے. بھئی دیکھیے یہ انشاء مدہ کے لیے ہے، نعمہ کیا ہے؟ کسی کی مدہ کو وجود دینے کے لیے ہے، لہذا اس کے کہنے والے کو سچا ہے جھوٹا نہیں کہہ سکتے، کیونکہ یہ انشاء مدہ کے لیے ہے، خبر کے لیے نہیں. مثلا آپ کہنا چاہتے ہیں کہ زید بڑا اچھا آدمی ہے، تو آپ کہیں گے نعم الرجل زید، کتنا ہی اچھا ہے وہ آدمی، کون؟ زید، یعنی کہ زید، کتنا ہی اچھا زید، کتنا ہی اچھا آدمی ہے. اب آپ نے زید کی تعریف کر دی اور آپ کو کوئی سچا ہے جھوٹا بھی نہیں کہہ سکتا. اس کے بجائے اگر آپ دوسرا فعل استعمال کرتے، زید رجل کریم مثلا کہتے، اب زید سخی آدمی ہے، اس میں بھی تعریف آ رہی ہے، لیکن یاد رکھیے یہ خبر ہے، اور خبر کے کہنے والے کو کوئی سچا یا جھوٹا کہہ سکتا ہے. آپ نے کہا زید رجل کریم، دوسرا آدمی آپ کو کہہ سکتا ہے آپ جھوٹ بول رہے ہیں،
بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن اگر آپ کہیں نعم الرجل زید، زید کتنا ہی اچھا آدمی ہے، اب کوئی آپ کو جھوٹا نہیں کہہ سکتا، کیونکہ آپ نے کوئی خبر دی نہیں ہے، آپ نے تو کیا کیا ہے، انشاء مدہ کی ہے، کسی کی تعریف کی ہے، بات سمجھ میں آئی؟ جیسے کسی کو ندا دیں یا زید، کوئی اس میں آپ کو جھوٹا یا سچا کہہ سکتا ہے؟ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ یہ انشاء ہے. اے ضرب عمرن، آپ کسی کو کہتے ہیں اے ضرب عمرن، عمر کی پٹائی کرو، کوئی آپ کو سچا ہے جھوٹا کہہ سکتا ہے؟ نہیں، کیونکہ عمر ہے، انشاء ہے. تو انشاء کے اندر سچا ہے جھوٹا کسی کو نہیں کہا جا سکتا. تو یہاں پر بھی یہ جو افعال مدہ و ضم ہیں، یہ انشاء مدہ کے لیے، مدہ کو کسی کی تعریف بیان کرنے کے لیے ہے، جبکہ دوسرے افعال کے ساتھ اگرچہ اس میں بھی تعریف آ جائے گی لیکن وہ انشاء نہیں، وہ کس قبیل سے ہیں؟ خبر کی قبیل سے ہیں، اور اس میں خبر دینے والے کو سچا یا جھوٹا کہا جا سکتا ہے. تو یہاں یہ لفظ ہونا چاہیے تھا التلمیذ، الافلام ہونا چاہیے تھا، اور یہ موصوف اور المؤدب اس کی صفت. اور آپ نے پڑھا ہے افعال مدہ و ضم جو ہیں وہ ان کے لیے ایک فاعل چاہیے اور ایک مخصوص بالمدہ، یعنی جس کی تعریف کی جا رہی ہے، فاعل چاہیے، اور فاعل ایک صورت یہ ہے کہ اس کے اندر ہی ضمیر ہو، جیسا یہاں ہے نعما، اس کے اندر ہوا ضمیر ہے، نعما ہوا وہ کتنا اچھا ہے. آگے آیا التلمیذ المؤدب، وہ شاگرد جو با ادب ہے، وہ شاگرد جو با ادب. اب دیکھیے نعما کے اندر ہوا ضمیر آ گئی، ابھی پہلے مرجع ہونا چاہیے تھا یا ضمیر ہونی چاہیے تھی؟ پہلے مرجع، لیکن ضمیر استعمال کر لی گئی. اور آگے التلمیذ المؤدب اس کا مرجع بعد میں ذکر ہوا. تو جب کہا گیا نعما وہ کتنا اچھا ہے، فوراً شوق پیدا ہو گیا کہ ضمیر آ گئی، مرجع تو ابھی تک آیا ہی نہیں، اس سے کون مراد ہے؟ ساتھ ہی آگے آ گیا التلمیذ المؤدب، وہ شاگرد جو با ادب ہو. تو اب بات ذہن میں اچھی طرح بیٹھ گئی بھائی، بات سمجھ میں آ گئی بھائی. تو لہذا یہ التلمیذ ہونا چاہیے کہ المؤدب اس کی صفت بنے، اور پھر اس کو مخصوص بالمدہ بنائیں گے، اس موصوف صفت کو کیا بنائیں گے؟ مخصوص بالمدہ بنا لیں گے. اور جبکہ نعمہ کے لیے جو فاعل چاہیے وہ اسی کے اندر ضمیر ہے، سمجھ میں آیا؟ اور اس کی تائید حاشیے سے بھی ہوتی ہے کہ التلمیذ الف لام ہونا چاہیے، حاشیے میں بھی انہوں نے اے نعمت تلمیذ دیا ہوا ہے. وعکسہ، اور کبھی اس کا عکس کیا جاتا ہے، پہلے تو کیا تھا مقام اس میں ظاہر کا تھا، اور کس کو ذکر کر دیا گیا؟ ضمیر کو، اور وہ کئی نکات کی بنا پر ہوتا ہے جو انہوں نے ذکر کر دیے. جیسے کبھی کہنے والے کا یہ دعویٰ ہوتا ہے کہ ضمیر کا مرجع ہر وقت ذہن میں حاضر ہے، اور کبھی اس میں مقصد یہ ہوتا ہے یہ کہ سامع کے دل میں شوق پیدا کر دیا جائے تاکہ پھر ضمیر کے ماں بعد جو اس کی تفسیر آئے وہ اچھی طرح اس کے ذہن میں بیٹھ جائے. اور کبھی وعکسہ، اور کبھی اس کا عکس کیا جاتا ہے، ایل اظہار فی مقام الاضمار لغرض، یعنی اس میں ظاہر کو لایا جاتا ہے اس ضمیر لانے کے مقام میں، لغرض کسی غرض کی وجہ سے، تقویت دع الامتثال کا قولک لعبدک سیدک یأمرک بکذا. بھائی دیکھیے، آپ کا ایک غلام ہے، آپ نے اپنے غلام سے کہا کہ جاؤ میرے لیے پانی لے کر آؤ، غلام جائے گا یا نہیں جائے گا آپ کے لیے پانی لانے؟ آپ کا غلام ہے، وہ یقیناً پانی لانے جائے گا. بھائی کیوں گیا وہ پانی لانے؟ کیوں گیا؟ وجہ کیا ہے؟ کیونکہ اس کے آقا نے اس کو حکم دیا تھا، وہ آپ کا غلام ہے، اور غلام تو کیا کرتا ہے؟ اپنے مالک کی ہر بات پر عمل. تو یہاں پر جو اس نے فرما برداری کی اور اطاعت کی، اس کا داعی موجود تھا. کیا تھا؟ داعی، یعنی اس کی طرف دعوت دینے والی ایک چیز موجود تھی، ورنہ ہر آدمی تو آپ کی بات نہیں مانے گا، ہر ایک کو آپ جو کام کہیں وہ کرے گا نہیں، لیکن غلام کو حکم دیں گے وہ آپ کی بات پر عمل کرے گا. اس لیے کیونکہ یہاں فرما برداری کا ایک داعی پایا جا رہا ہے، ایک چیز جو دعوت دے رہی ہے اس بات کی طرف کہ اس کو آپ کی فرما برداری کرنی چاہیے، اور وہ داعی کیا ہے؟ کہ وہ آپ کا غلام ہے. اسی داعی میں بعض اوقات قوت پیدا کرنے کے لیے آپ ضمیر کے بجائے اس میں ظاہر لے آتے ہیں. کیا لے آتے ہیں بھائی؟ دیکھیے،
اپنے بارے میں انسان جب بھی بات کرتا ہے تو ضمیر استعمال کرتا ہے کہ میں نے یوں کیا، میں فلاں جگہ گیا، میری فلاں سے ملاقات ہوئی، یوں ذکر کرتا ہے یا اپنا نام لیتا ہے جگہ جگہ، ضمیر بھائی، انا انا فعلت ہکذا، انا ضربت زیدا وغیرہ، انا ضمیر استعمال کرتا ہے، نام نہیں لیتا متکلم اپنا. لیکن بعض اوقات کیا کرتا ہے، اب یہ اپنے بارے میں بات کر رہا ہے اور مقام ہے ضمیر کا، کیونکہ انسان اپنے بارے میں ضمیر استعمال کرتا ہے، لیکن وہ اس فرما برداری کے داعی میں قوت پیدا کرنے کے لیے اس میں ضمیر کے بجائے اس میں ظاہر لے آتا ہے اور اپنے غلام کو یوں کہتا ہے، سیدو کا یامرو کا بکذا، تمہارا آقا تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہے، تمہارا آقا تمہیں. اب کہنا تو یہ چاہیے تھا انا آمرو کا بکازا یا آمرو کا بکازا، لیکن انا کے بجائے کیا کہا، سیدو کا، تمہارا آقا تمہیں اس بات کا حکم دے رہا ہے. یہ کیوں کہتا ہے وہ آقا، تاکہ فرما برداری کے اس داعی کو اس کو اور اس میں قوت پیدا کر دے کہ یہ عام بات نہیں ہے، بلکہ کس نے حکم دیا ہے، تمہارے آقا نے حکم دیا، تمہیں اس کو ضرور پورا کرنا چاہیے. یا اس سے بہتر مثال بھائی، مثلا بادشاہ کسی کو حکم دیتا ہے تو ایک صورت یہ ہے کہ یوں کہے کہ میں تمہیں یہ حکم دے رہا ہوں، آنا آمورو کا، میں تمہیں حکم دے رہا ہوں. اور اسی بات کو بعض اوقات بادشاہ یا امیر المومنین یوں کہتے ہیں، امیر المومنین یا امورو کا بھی قضا، امیر المومنین تمہیں یہ حکم دیتے ہیں کہ یہ کام تم نے کرنا ہے، کہتے ہیں یا نہیں کہتے بادشاہ، کیوں کہتے ہیں اس طرح، کیا مقصد ہوتا ہے کہ فرما برداری کا جو داعی ہے، اطاعت کا جو داعی ہے، اس میں کیا پیدا کر دی جائے، قوت پیدا کر دی جائے کہ مطلب کہ اس بات کو، اس بات کی ہر حال میں اس شخص کو فرما برداری کرنی چاہیے، کیونکہ یہ کسی عام آدمی نے اس کو حکم نہیں دیا، بلکہ کس نے حکم دیا ہے، امیر المومنین نے حکم دیا ہے. بات سمجھ میں آگئی؟ یہ معنی ہے تقویتی داعی الامتثال. امتثال کہتے ہیں فرما برداری کو، داعی دعوت دینے والا، تقویت تقویت کا معنی ہے قوت دینا، کا تقویتی داعی الامتثال، جیسے فرما برداری کے داعی کو قوت دینا ہے، کا قولی کا لعبدی کا، جیسے کہ آپ کا اپنے غلام سے کہنا، سیدو کا یأمرو کا بکذا، تمہارا آقا تمہیں اس بات کا حکم دیتا ہے. بات بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں سمجھ میں آئی؟ چلیے بس بھائی، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.